26 जनवरी। आओ कि आज गौर करें इस सवाल पर, देखे थे हमने जो हंसी ख्वाब क्या हुए। Please subscribe to my YouTube channel and also press the bell icon to get notifications of our latest videos. जो मैं सुनाने वाला हूं वो ईला ने जो मूड क्रिएट किया अपने जादुई आवाज के साथ, उससे काफी अलग सा होगा। सबसे पहले आप सबको नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, आदाब। मैं साहिर लुधियानवी साहब की एक छोटी सी नज्म सबसे पहले आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं, जो उन्होंने तकरीबन 80 या 85 साल पहले लिखी थी। बरतानवी नेवी में जो हिंदुस्तानी सिपाही थे, उनके उपद्रव के बाद, जिसे अंग्रेज बगावत कहते हैं और हम दूसरी जंग आज़ादी, उन्होंने उसके मुतालिक ये नज़्म लिखी थी। इसका उन्वान है 26 जनवरी, और इसे सुनकर आपको न सिर्फ पिछले 26 जनवरी की याद यकीनन आएगी, बल्कि उस हादसे के साथ और जुड़े हुए और कई सारे पहलू भी शायद आपके जहन में आए, और आज की सच्चाई का अक्स कहीं आपको झलकता हुआ दिखाई देगा। 26 जनवरी। आओ कि आज गौर करें इस सवाल पर, देखे थे हमने जो हंसी ख्वाब क्या हुए। दौलत बढ़ी तो मुल्क में इफलास क्यों बढ़ा। इफलास यानी गरीबी। दौलत बढ़ी तो मुल्क में इफलास क्यों बढ़ा, खुशहाली आवाम के असबाब क्या हुए। जो अपने साथ चले थे कुएदार तक, फांसी के तख्ते तक, जो अपने साथ चले थे कुएदार तक, वो दोस्त, वो रफीक, वो अहबाब क्या हुए। क्या मोल लग रहा है शहीदों के खून का, क्या मोल लग रहा है शहीदों के खून का, मरते थे जिन पे हम, वो सजायाब क्या हुए। बेकस बरहनगी को कफन तक नहीं नसीब, बेकस बरहनगी को कफन तक नहीं नसीब, वो वादाए अतलस व किमखाब क्या हुए। जमहूरियत नवाज बश्र दोस्त अमन खां, जमहूरियत नवाज बश्र दोस्त अमन खां, खुद को जो खुद दिए थे वो अलकाब क्या हुए। टाइटल्स, अलकाब। मजहब का रोग आज भी क्यों लाइलाज है। मजहब का रोग आज भी क्यों लाइलाज है, वो नुस्खा हाय नादिरो नायाब क्या हुए। हर कूचा शोलाजार है, हर शहर कत्लगाह, यकजहती ए हयात के आदाब क्या हुए। सहराए तीरगी में भटकती है जिंदगी, उभरे थे जो उफक पे वो महताब क्या हुए। मुजरिम हूं मैं अगर तो गुनहगार तुम भी हो, मुजरिम हूं मैं अगर तो गुनहगार तुम भी हो, ए रहबराने कौम खताकार तुम भी हो। और जो कुछ मैं आप सब हाजरीन की खिदमत में आज पेश करना चाहता हूं, मैं उसका इंतसाब, समर्पण, डेडिकेशन पंजाब की ज़मीन के नाम करता हूं, और सिख कौम के नाम, जिसके सीने में धड़कता है बकौल इस्मत चुगताई के, शाद आब कहकहे लगाता हुआ आने वाले को बाहें फैला के समेट लेने वाला पंजाब का दिल, और उन किसानों के नाम, किसान जिन्हें फैज साहब ने खुदा का नुमाइंदा जमीन पर खुदा का नुमाइंदा कहा था।
अपनी नज़्म में, और जिन्हें साहिर लुधियानवी साहब ने इस लक़ब से नवाजा था, नाज़िमे गुल पासबान रंग व बू गुलशन पनाह, नाज परवर लहलहाते खेतों का बादशाह। वो दहकां जो महीनों से अपनी तजवीज़ लेकर, अपनी इल्तिजा लेकर दरे इंसाफ पर खड़े हैं और जिनके सब्र का बराबर इम्तिहान लिया जा रहा है। और आखिर में उन सब भाइयों बहनों के नाम जिन्होंने चाहे खुशहाली के दिन हो, चाहे ज़लज़ला, चाहे सैलाब, चाहे कोविड, चाहे लॉकडाउन के दिनों में हमेशा ज़रूरतमंदों की तरफ मदद का हाथ बढ़ाया है, चाहे गंदुम के लंगर से, चाहे ऑक्सीजन के लंगर से। और सबसे अहम उन दोस्तों के नाम जो अपने अजीज़ों से बिछड़ जाने के सदमे से आज तक जूझ रहे हैं। शायद उनके जख्मी दिलों को कुछ मरहम लग जाए इन बातों से जो मैं पढ़ने वाला हूं। अफसोस ये अंग्रेजी में है, जिसके बारे में कुछ लोगों को शिकायत थी, लेकिन सरल अंग्रेजी है, और अगर इसमें आपको दिलचस्पी लगे तो इस किताब का तर्जुमा भी हो चुका है नबी के नाम से। इस किताब का नाम है द प्रॉफिट, और इसके 2-3 चैप्टर्स के मुख्तसर हिस्से मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। And a plowman said, "Speak to us of work." And he answered, saying, "You work that you may..." Sorry? कोई disturbance आया? Was there some problem? Okay. And he replied, saying, "You work that you may keep pace with the earth and the soul of the earth. When you work, you are a flute through whose heart the whispering of the hours turns to music. Always you have been told that work is a curse and labor a misfortune. But I say to you that when you work, you fulfill a part of earth's furthest dream, assigned to you when that dream was born. But if you in your pain call birth and affliction and the support of the flesh a curse written upon your brow, then I answer that naught but the sweat of your brow shall wash away that which is written. You have been told also that life is darkness, and in your weariness you echo what was said by the weary, and I say to you that life is indeed darkness, save when there is urge. And all urge is blind save when there is knowledge, and all knowledge is vain save when there is work, and all work is empty save when there is love. And what is it to work with love? It is to weave the cloth with threads drawn from your heart. It is to build a house with affection. It is to sow seeds with tenderness and reap the harvest with joy. Work is love made visible. Then a woman said, "Speak to us of joy and sorrow." And he answered, "Your joy is your sorrow unmasked. And the self-same well from which your laughter rises was oftentimes filled with your tears, and how else can it be? Some of you say joy is greater than sorrow, and others say, nay, sorrow is the greater. But I say to you, they are inseparable. Together they come. And when one sits alone with you at your board, remember that the other is asleep upon your bed." And a woman said, "Tell us of pain." And he said,
Your pain is the breaking of the shell that encloses your understanding. Even as the stone of the fruit must break that its heart may stand in the sun, so must you know pain. And could you keep your heart in wonder at the daily miracles of your life, your pain would not be less wondrous than your joy. And you would accept the seasons of your heart even as you have always accepted the seasons that pass over your fields, and you would watch with serenity through the winters of your grief. Much of your pain is self-chosen. It is the bitter potion by which the physician within you heals your sick self. So trust the physician. And the cup he brings, though it may burn your lips, has been fashioned of the clay which the potter has moistened with his own sacred tears. इसके बाद आखिर में मैं एक छोटी सी कहानी आपको सुनाऊंगा। इसके मुसन्निफ हैं जनाब फ़हीम आज़मी साहब, और बात बहुत गहराई की उन्होंने की है, लेकिन बहुत ही सरल तरीके से। मेरे ख्याल से इस कहानी को समझाने की ज़रूरत ना इससे कहानी सुनाने से पहले पड़ेगी ना कहानी सुनाने के बाद। इस कहानी का उन्वान है आर्ट का पुल, कला का पुल, फ़हीम आज़मी। पहले तो सारा इलाका एक ही था और उसका नाम भी एक ही था। इलाका बहुत उपजाऊ था, बहुत से बाग, खेत, जंगली पौधे, फूल और झाड़ियां सारे इलाके में फैले हुई थी। इस इलाके में रहने वालों को अपनी जिंदगी जरूरियात जुटाने के लिए किसी और के भरोसे नहीं रहना पड़ता था। खेतों से अनाज, जलाने के लिए लकड़ियां, मकान बनाने के लिए भट्टी से पकी हुई ईंटें, पास के बागों से फूल और सब साग सब्जी और तालाब में मछलियां, गोया जरूरत का सारा सामान मिल जाता था। धीरे धीरे पास के शहर से सौदागरी, तहजीब और तरक्की की लहरें इस इलाके की तरफ बढ़ने लगी। और एक दिन इस इलाके के बीचों बीच बहुत बड़ा नाला खोद दिया गया। किसी ने कहा कि ये गड्ढा बिजली के तारों को खंबे के ऊपर से ले जाने की जगह जमीन के नीचे दबाने के लिए खोदा गया है। कोई कहता था नहीं नहीं नहीं, इस इलाके में टेलीफोन आने वाला है और ये टेलीफोन की लाइनें बिछाने के लिए खोदा गया है। गोया जितने मुंह उतनी बातें। बस सवेरे ही सवेरे ट्रैक्टर और कटियर और उनके साथ कुछ मजदूर आ जाते, फावड़े और गैंती लिए। ये लोग इस गड्ढे को गहरा करना शुरू कर देते और शाम को चले जाते। अगर कोई इनसे पूछता तो बस यही कहते कि भाई ठेकेदार से पूछ लो, हमें नहीं मालूम कि ये गड्ढा क्यों खोदा जा रहा है। रोज बरोज गड्ढा गहरा होता गया और एक दिन उसने इलाके के बीचों बीच एक सूखे नाले की सूरत इख्तियार कर ली। अब इसको पार करना लगभग नामुमकिन सा हो गया और इस तरह नाले के इस पार के लोग और उस पार के लोगों का ताल्लुक टूट गया। कभी कभी नाले के इस पार के लोग उस पार के लोगों से नाले के दोनों तरफ खड़े होकर बातचीत कर लेते और ज्यादातर बात का मुद्दा ये नाला ही होता। उन्हें उन कोयलों, फाख्ताओं और मैनाओं से बहुत हसद होती जो बिना किसी बंधन नाले के इस पार के पेड़ों से उड़कर उस पार के पेड़ों पर बैठ जाते थे और इस पार के खेत से उड़कर उस पार के खेत में दाने चुगते थे। और एक दिन ठेकेदार के आदमी चले गए। नाला उसी तरह खुदा रहा। गालिबन दूसरा ठेकेदार जिसे तार बिछाना था या तीसरा ठेकेदार जिसे गड्ढा भरना था वो अभी मुकर्रर नहीं किए थे या वो किसी दूसरे काम में मसरूफ थे। ये सूखा नाला यूं ही पड़ा रहा यहां तक कि बरसात आई और ये पानी से भर गया। धीरे धीरे उसके दोनों तरफ के किनारे टूटने लगे और उसने एक नदी की शक्ल ले ली जो आगे चलकर एक बड़े नाले में शामिल जाती थी
اور پھر ایک دریا سے مل جاتی تھی جو اس علاقے کے پاس بہتا تھا۔ سردی آئی تو لوگوں نے سوچا کہ نالے کا پانی خشک ہو جائے گا اور شاید ٹھیکیدار کے آدمی اس کو تب بھر دیں۔ کچھ ایسے بھی لوگ تھے جنہوں نے اسے خود بھرنے کا ارادہ کیا، لیکن جیسے ہی سردی ختم ہوئی اور گرمی آئی، آس پاس کی پہاڑیوں پر برف پگھلنے لگی۔ یہ برف پہلے بھی پگھلتی تھی مگر چھوٹی چھوٹی نالیوں کی شکل میں پھیل جاتی تھی اور تیزی سے ڈھلان کی طرف بڑھ کر اس کا پانی بڑے دریا میں مل جاتا تھا۔ اگر کہیں پانی جمع بھی ہوا تو زیادہ دیر تک ٹھہرتا نہیں تھا، مگر اب سارا پانی بہہ کر علاقے کے اس نالے میں آ گیا۔ گرمی بیتی، برسات آئی، نالا اور چوڑا ہو گیا۔ پھر سردی آئی اور پانی اسی طرح بہتا رہا۔ پھر پہاڑیوں پر برف پگھلی، نالا اور چوڑا ہو گیا، کنارے ٹوٹتے گئے اور یہ نالا ہر سال چوڑا ہوتا گیا، اور پھر اس نے ایک بڑے دریا نے اس علاقے کو 2 حصوں میں بانٹ دیا۔ وہاں کے باشندوں کو 2 حصوں میں بانٹ دیا۔ رشتہ دار کچھ ادھر کچھ ادھر رہ گئے۔ اب جب محمد خاں کی بیٹی کے نکاح کا مسئلہ سامنے آیا تو محمد خاں کی بیوی نے کہا، تمہیں فکر کاہے کی ہے؟ تمہارے بھتیجے کے ساتھ تو بچپن میں رشتہ طے ہو چکا تھا۔ محمد خاں پہلے تو چپ رہا، پھر ایک ٹھنڈی سانس لی اور بولا، کیا بات کرتی ہو؟ وہ لوگ اس پار کے ہیں، تمہارے بھتیجے کے ساتھ تو نہیں، یہ رشتہ اب ہو نہیں سکتا، اب ہمارا ان سے کیا واسطہ، تو وہ اپنے علاقے میں رشتہ ڈھونڈو۔ تو ایسی کون سی بات ہے، ہم ایک ہی تو ہیں، وہ اس پار رہتے ہیں تو کیا ہوا، تمہارا بھائی ہی تو ہے۔ نہیں، اب وہ اس پار رہتا ہے، بیچ میں دریا ہے، اس پار کے لوگ اس پار کے لوگوں سے الگ ہیں، وہ میرا بھائی تھا، لیکن تب جب دریا نہیں تھا۔ تو دریا خون کے رشتوں کو بھی توڑ سکتا ہے، ہاں توڑ سکتا ہے۔ دریا سرحد بنا دیتا ہے، ملکوں کو الگ کر دیتا ہے، انسانوں کو الگ کر دیتا ہے۔ یہ تم کہہ رہے ہو؟ اس کی بیوی بولی، ہاں میں کہہ رہا ہوں، میں تو وہی کہہ رہا ہوں جو سب کہتے ہیں۔ اور پھر یہ بھی تو نہیں کہ دریا کو پار کر کے آسانی سے ادھر سے ادھر جایا جا سکے، دریا پر پل بھی نہیں ہے، اس میں ناؤ بھی نہیں چلتی۔ اور ہوا بھی یہی تھا، پل بنانے کی ساری کوششیں ناکام ہو گئی تھیں۔ جب بھی پل بنتا تھا ایک موسم بھی نہیں نکلتا تھا، سردی میں بنتا تھا تو گرمی میں گر جاتا تھا۔ پہاڑوں سے آنے والے پانی کا بہاؤ بہت تیز تھا، لوگ مٹی بھر کر لکڑی کا پل بناتے تھے، کوئی سیمنٹ کا پل تو بنتا نہیں تھا، تو مٹی کا پل کیسے ٹکتا؟ اور ناؤ، اس کی بھی کوششیں کی گئی۔ کچھ لوگوں نے سوچا کہ پل نہیں بنتا اور لوگ دریا کو پیدل بھی پار نہیں کر سکتے، تو ناؤ ہی بنا لیں، اسی پہ چڑھ کر دریا پار کر لیا جائے گا۔ مگر ہوا یوں کہ جب پہلی ناؤ بنی تو منگو دودھ والا صبح آیا اور محمد خاں سے بولا، خاں صاحب سنا آپ نے، وہ جو 4 گھڑوں کو الٹا کر کے اور اوپر کیکر اور سرپت کا مچان بنا کے ناؤ بنائی تھی، اس میں 2 گھڑوں میں زہریلا سانپ گھس گیا اور 2 مسافروں کو ڈس لیا۔ اب مکھیا کہتا ہے کہ ناؤ نہیں چلے گی۔ بھائی محمد خاں بولا، ارے ہر مشکل میں احتیاط رکھنی پڑتی ہے، اگر ہم کچھ دن تک مچان پیٹتے رہیں گے اور ناؤ چلتی رہے گی تو سانپ خود ہی بھاگ جائے گا، مگر چلے گی کیسے؟ مکھیا نے تو روک دیا، گھڑے توڑ دیے گئے ہیں۔ محمد خان نے مکھیا کو دھیرے سے ایک موٹی سی گالی دی اور چپ ہو گیا۔ وہ اور کر بھی کیا سکتا تھا، مکھیا سے کون جھگڑا مول لیتا، لیکن محمد خان کا دل نہیں مانا۔ اس نے سوچا کہ پنچایت بلائی جائے، ہو سکتا ہے پنچایت کے کہنے پر مکھیا مان جائے۔ تب محمد خان نے لوگوں کے گھر جا کر انہیں سمجھانا شروع کیا کہ دیکھو آخر اس میں حرج کیا ہے، دنیا کا نظام محبت پر چلتا ہے، نفرت سے تو کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ پھر تم تو جانتے ہو نا کہ تمہارے بھی رشتہ دار دوست اس پار رہ گئے ہیں، ناؤ چلانے سے ہم اپنا میل جول تو قائم رکھ سکتے ہیں۔ ارے گھس گیا ہوگا سانپ تو گھروں میں گھس جاتے ہیں، تو کوئی گھر تو نہیں چھوڑ دیتا۔ کچھ لوگوں نے محمد خان کی بات مانی، کچھ چپ رہے اور کچھ نے اس کی سخت مخالفت کی۔ پنچایت ہوئی، لوگ بولتے رہے، کبھی دھیرے دھیرے کبھی جوش سے، بوڑھے اور جوان سب بولے، لیکن مکھیا نے بس ایک بات کہہ دی،
تم ناؤ بنانے کی بات اس لیے کہتے ہو کہ ناؤ میں بیٹھ کر لوگ اس پار سے اس پار جا سکیں ہیں؟ دیکھو اپنی دھرتی کی طرف، دیکھو اپنے لہلہاتے کھیت، ہم کتنے خوش ہیں کہ ہمارے کھیتوں کا اناج اور ہمارے پیڑوں کے پھل ناؤ سے ہم اس پار بھیج دیں گے تو ہم کیا کریں گے؟ ارے کس کس کو روکو گے؟ نہیں جی، ہم اپنے علاقے میں خوش ہیں، اپنی روٹی ان کو دے دیں گے تو خود کیا کھائیں گے؟ پیٹ سے بڑھ کر کوئی چیز ہوتی ہے؟ اور مکھیا پنچایت میں اکیلا تو آیا نہیں تھا، ہاتھ میں لاٹھیاں اور بلم لیے ہٹے کٹے جوان ساتھ تھے۔ مکھیا تو اپنی جگہ پر بیٹھ گیا، مگر یہ جوان بھیڑ کے چاروں طرف کھڑے ہو گئے، اپنی لاٹھیاں اور بلموں کو یوں اٹھائے رکھا کہ سب کو دکھائی دیں۔ آج محمد خان کے بھائی کے بیٹے کا نکاح ہے جو اس طرف رہتا تھا۔ دریا کے پار شہنائی کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ محمد خان دریا کے کنارے بیٹھا اس سریلی آواز کو سن رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ کاش یہ بارات اس کے گھر آئی ہوتی، مگر یہ کیسے ممکن تھا؟ شہنائی کی آواز پھر آئی اور محمد خان نے سوچا دریا اس آواز کو تو روک نہیں سکا اور روک بھی نہیں سکتا، یہ تو دریا کے پانی سے ٹکرا کر اور بھی میٹھی لگتی ہے۔ اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے کچھ اور لوگ محمد خان کے پاس آ بیٹھے اور سوچنے لگے، کیا آواز آ رہی ہے دریا کے اس پار سے؟ ہماری سرحدیں الگ ہیں اور بیچ میں دریا ہے، مگر یہ موسیقی کی آواز کتنی سہانی لگ رہی ہے۔ نکاح ہو گیا اور شہنائی کی آواز بند ہو گئی، لیکن تب تک تو جیسے لوگوں کو چسکا پڑ گیا تھا۔ دریا کے کنارے روزانہ سرے شام میلہ لگنے لگا اور اس پار کے گیت اور ستار کی آوازیں سنتے رہتے، اور پھر اس پار کے لوگ بھی اپنی طرف کے کنارے پر بیٹھنے لگے اس پار کے گیت سننے کے لیے۔ دریا کے پانی سے چھن کر آنے والی آواز کتنی درد بھری، کتنی سریلی، اور پھر ان آوازوں کے ساتھ اور بہت کچھ آیا۔ دریا کے کناروں پر پکنک ہونے لگی، پکوان پکنے لگے، برسات سے بچنے کے لیے چھپر بن گئے، بیٹھنے کے لیے چبوترے اور کھانوں کی خوشبو، گانے کی آوازیں اور شریروں کی جھلک۔ اب دونوں طرف کے علاقوں میں نفرت کا احساس ختم ہونے لگا کہ ایک دن اس علاقے کا مکھیا آیا اور کہنے لگا، تو ہمارے یہاں گانے والوں اور شاعروں کی کیا کمی ہے کہ تم اس پار کے گانوں کی آوازیں اتنے شوق سے سنتے ہو؟ اپنے علاقے کے گانے سنو، اپنے علاقے والوں کی آواز سنو، بستی میں جا کر بیٹھو، وہ تو اس پار کے لوگ ہیں۔ لیکن محمد خان بولا، مکھیا جی اب یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے کہ ان کو روک سکیں، انہیں اب ناؤ کی بھی ضرورت نہیں ہے، یہ تو آسانی سے اس پار سے اس پار جا سکتے ہیں کلا کے پل پر۔ اور اس بار کسی نے محمد خان کی بات کو نہیں کاٹا۔ مکھیا اپنی آنکھوں پر دائیں ہاتھ کی ہتھیلی سے سایہ کر کے اچک اچک کر دریا پر بنا ہوا پل تلاشنے لگا جو اسے نہ دکھا۔